الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم درود شریف پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجید قابل احترام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو اگر آپ لوگوں کو یاد ہو تو گزشتہ جمعے میں میں نے آپ لوگوں کو ایک بات بتلائی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں 100% اللہ نے کامیابی رکھی ہے اور یہ بات بھی آپ لوگوں کو بتلائی گئی ہے کہ تین چیزوں کو آپس میں بڑا زبردست تعلق ہے سب سے پہلے کہ ہمیں شان مصطفیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شرافت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات ہمیں سمجھ میں آ جائے اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہمیں سمجھ میں آ گئی تو سمجھو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں آئے گی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں آ گئی تو سمجھ لو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی بنانا آسان ہو جائے گا تو تین چیزوں کو آپس میں بڑا زبردست تعلق ہے نمبر ایک شان مصطفیٰ نمبر دو محبت مصطفیٰ اور نمبر تین اطاعت مصطفیٰ اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان آپ کی زندگی آپ کی سیرت کا مضمون آپ کی سیرت کا بیان اتنا طویل اور اتنا لمبا ہے کہ اس کے لیے ایک دو جمعہ کافی نہیں بلکہ ساری زندگی لگا دی جائے پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور آپ کے کمال ختم نہیں ہو سکتے ہیں اسی کو بڑی اچھی بات کسی نے کہی ہے کیا فرمایا قلم میرا قاصر قلم میرا قاصر زبان میری عاجز
قلم میرا قاصر زبان میری عزیز محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے صلی اللہ علیہ وسلم قلم میرا قاصر زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے اے محبوب رب اے محبوب رب امام المرسل وہ فضائل مکمل سناؤں میں کیسے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی وہ زندگی ہے کہ لکھنے والے اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ ہم لکھتے لکھتے تھک گئے لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کبھی ختم نہیں ہو سکتی بولنے والے اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ ہم بولتے بولتے تھک گئے لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کبھی ختم نہیں ہو سکتی اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام یہ ہے آپ کی عظمت یہ ہے آپ کی شرافت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین خود آپ سے محبت کرنے والا ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ نبی ہے جو ساری کائنات کے اللہ نے سردار بنائے ہیں اور علماء تو یہاں تک لکھتے ہیں کہ کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بول کر کیا ارے کوئی کتنا بھی بڑا مقرر کیوں نہ ہو کتنی بھی اچھی باتیں کرنے والا کیوں نہ ہو کتنا بھی اچھا لکھنے والا کیوں نہ ہو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر لکھتا جائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر بولتا جائے پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا نہیں ہو سکتا بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ ارے لکھ کر کوئی حق کیا ادا کرے گا بول کر کوئی حق کیا ادا کرے گا اگر ہم سب کی کھال کو اکھیڑ دیا جائے اگر ہم سب کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان اتنے ہیں میں نے گزشتہ بھی بتایا تھا کہ اگر ہم سب کی کھال کو اکھیڑ دیا جائے اور اس کھال سے جو چمڑی تیار ہو اس کھال سے جو چمڑی تیار ہو اس چمڑی سے ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے مبارک بنائے جائے پھر بھی ہم ہمارے نبی کا حق ادا نہیں کر سکتے ہیں اس لیے کہ وہ نبی امت پر اتنے کریم تھے امت سے وہ محبت کی ہے آج یہ امت نبی کے طریقے کو چھوڑ کر زندگی گزارتی ہے قرآن کریم کی جو آیت کریمہ پڑھی تھی اس میں اللہ نے فرمایا ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا اللہ فرماتے ہیں میرے بندو تم میرے محبوب سے محبت کے تو بڑے دعوے کرتے ہو کہ ہم نبی سے محبت کرتے ہیں ہم نبی کی تابع داری میں زندگی گزارتے ہیں ہمارے دل میں نبی کی محبت ہے اللہ فرماتے ہیں محبت اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتی ہے میرے محبوب تمہیں جن جن کاموں کے کرنے کا کہے ان کاموں کو کرنے والے بن جاؤ اور جن جن کاموں سے روکے ان کاموں سے رکنے والے بن جاؤ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے رسول جن کاموں کا حکم دے ان کاموں کو آدمی کرنے والا بن جائے اور جن کاموں سے روکے ان کاموں سے ان باتوں سے رکنے والا بن جائے بھائی کیا ہے آپ کی مسجد میں بائک بیمار ہے یا پھر میں بیمار ہوں سمجھ میں نہیں آتی یہ بات بھائی بانس کو کم کرو جو ماہرین نے بانس کو کم کر دو اتنی زیادہ آواز کی ضرورت ہے اچھا درود شریف پڑھ اللہم صلی اللہ محمد النبی الامی وعلی علی وسلم تسلیما توجہ سے سنو اگر نہیں مائک کی بھی ضرورت نہیں ہے آواز تو پہنچ جائے گی ابھی زیادہ لوگ آئے نہیں ہیں تو قرآن کریم میں اس بات کا اعلان کیا ہے محبت کا تقاضا کیا نبی جن کاموں کے کرنے کو کہے ان کاموں کو آدمی کرنے والا بن جائے جن کاموں سے روکے ان کاموں سے رکنے والا بن جائے اور قرآن کریم کے دوسرے مقام پر اللہ فرماتے ہیں مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی اس نے اللہ کی بھی فرما برداری کی اور اللہ کی بھی اطاعت کی اور جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی
والی جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ پہنچایا, اس نے اللہ کی بھی نافرمانی کی, اللہ کو بھی تکلیف پہنچائی اور اللہ کو بھی دکھ پہنچایا. میرے پیارے دوستو, آپ کہو گے ہم نے تو نبی کو کبھی تکلیف نہیں پہنچائی, ہم نے تو نبی کو کبھی ناراض نہیں کیا. ارے مسلمان امتی ہے, نماز نہ پڑھے تو نبی کے دل کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, حرام سے نہ بچے نبی کے دل کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, حلال کی طرف متوجہ نہ ہو بلکہ ہر وقت حرام کمائی میں مشغول رہے نبی کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. اور آج ہم سب کی زندگی کا مقصود اللہ کی ذات ہے. اللہ ہمارا پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ. ساری کائنات کو بنانے والا کون ہے؟ اللہ. پہچان کس کی ہونی چاہیے؟ اللہ کی. اللہ کو پہچانا نہیں ہے ہم نے, لیکن اللہ تک بھی کوئی ڈائریکٹ نہیں پہنچ سکتا. ہمارے ایک بہت زبردست, بڑے زبردست عالم جن کا نام ہے حضرت مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ, فرماتے تھے کہ سب کچھ خدا سے ملتا ہے, ضرورتیں پوری کرنے والا کون؟ ارے بولو نا, آپ کی ضرورتیں آپ خود پوری کر لیتے ہو, اللہ تو پھر اللہ بولنے میں کیا شرم آتی ہے بھائی. ضرورتیں پوری کرنے والا کون ہے؟ اللہ. سب کچھ خدا سے ملتا ہے, روزی چاہیے خدا سے مانگ لو, زندگی میں سکون اور عافیت چاہیے اللہ سے مانگ لو. حضرت مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ سب کچھ خدا سے ملتا ہے, اور خدا وہ ذات ہے, خدا وہ ہستی ہے جو محمد الرسول اللہ سے ملتے ہیں. سب کچھ خدا سے حاصل ہوتا ہے, لیکن اللہ کو پانے کے لیے راستہ محمد عربی کا اختیار کرنا پڑے گا. قرآن کریم میں اس بات کا حکم ہے, فرمایا قل, میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو یہ بات صاف صاف بتلا دیجئے, ان کنتم تحبون اللہ. اللہ فرماتے میرے بندو, اگر تم مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو, اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو, ارے بولو نا, چاہتے ہو نا, اگر تم مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو, اگر تم مجھ سے تعلق جوڑنا چاہتے ہو, اگر تم مجھے اگر تم مجھ سے قریب ہونا چاہتے ہو, اپنی منزل مقصود میری ذات کو بنانا چاہتے ہو, اللہ فرماتے اس کے لیے ایک ہی راستہ ہے, فتبعونی, میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری والی زندگی بنا لو. اور قرآن کریم کے دوسرے مقام پر اللہ فرماتے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, اللہ فرماتے میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. تمہیں دنیا میں کسی اور کے طریقے کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں, کسی اور کے طریقے کو فالو کرنے کی ضرورت نہیں, کسی اور کے طریقے کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں, میرے محبوب کی زندگی اٹھا لو, یہ تمہارے لیے نمونہ ہے. اس لیے کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہ نبی ہے جنہوں نے نماز کا طریقہ بھی سکھلا دیا, روزے کا طریقہ سکھلا دیا, زکوٰۃ کا طریقہ سکھلا دیا, رمضان المبارک گزارنے کا طریقہ سکھلا دیا, کمائی کا طریقہ سکھلا دیا, تجارت کا طریقہ سکھلا دیا, زراعت کا طریقہ سکھلا دیا. یہاں تک کہ میرے دوستوں, میں تو کہتا ہوں ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہ نبی ہے جنہوں نے شادی کا طریقہ بھی سکھلا دیا کہ اگر تمہیں شادی کرنی ہو اور تمہاری بیوی عمر میں تم سے بڑی ہو, تمہاری وائف عمر میں تم سے بڑی ہو, تو دیکھو حضرت خدیجہ الکبریٰ, حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر کا برتاؤ کیا ہے. اگر تمہاری بیوی عمر میں تم سے چھوٹی ہو, تو دیکھو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر کا برتاؤ کیا ہے. اگر تم اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہتے ہو, اگر تم اپنی بیٹی کو رخصت کرنا چاہتے ہو, تو دیکھو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابا کا برتاؤ کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی وہ زندگی ہے جس میں سارے طریقے موجود ہیں. ارے سکھائے نا میرے دوستو, اگر تم دعوت کی محنت کرتے ہو, تم گشت کرتے ہو, تم لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے ہو, اللہ کا پیغام لوگوں کو سناتے ہو, اس میں تمہارا کوئی گھر والا مخالفت کرتا ہے, تمہاری باتوں کا کوئی مذاق اڑاتا ہے, تمہاری کوئی برائی کرتا ہے, تمہارے راستے میں کوئی روڑے ڈالتا ہے, تمہیں دعوت کے کام سے روکا جاتا ہے, تمہاری مذاق اڑائی جاتی ہے, تو پرواہ نہ کرو, میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکے کی 13 سالہ زندگی کو سامنے لے آؤ کہ مکے کی 13 سالہ زندگی میرے محبوب لوگوں کو حق کی طرف بلاتے گئے, اللہ کا پیغام لوگوں کو سناتے گئے, اور ابو جہل اور ابو لہب پوری زندگی مخالفت ہی کرتا رہا. کرو گے انشاءاللہ اس طریقے پر عمل کرنے کی کوشش. اب قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے
جس نے ہماری ہر موڑ پر رہنمائی کی ہے. قرآن راستہ بتانے والی کتاب ہے. اللہ رب العالمین سے یہ سوال کر لے, الہ العالمین ہم اگر تیرے محبوب کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی کو بنا لیتے ہیں, کہو انشاءاللہ بنائیں گے. تیرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی کو بنا لیتے ہیں تو تو ہمارے ساتھ کیا سلوک کرے گا, اس کا انعام کیا ہوگا, اس کا رزلٹ کیا ہوگا, اس کا نتیجہ کیا ہوگا. تو اللہ کیا فرماتے, یحببکم اللہ, میرے بندو میں تم سے محبت کرنے لگوں گا. کون محبت کرے گا؟ ارے بولو نا, محبت کون کرے گا؟ اللہ. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتے ہیں, حدیث پاک میں بخاری شریف میں روایت موجود ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین جبریل امین سے فرماتے ہیں کہ جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں, تم بھی اس سے محبت کرو. جبریل امین اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں, پھر جبریل امین آسمان کے فرشتوں میں اعلان کرتے ہیں کہ اللہ کا فلاں بندہ جس سے اللہ محبت کرتے ہیں میں بھی محبت کرتا ہوں, لہذا تم بھی اس سے محبت کرو. آسمان کے فرشتے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں, یہاں تک کہ زمین میں بھی وہ اللہ کا مقبول بندہ بن جاتا ہے, لوگوں کی نظروں میں بھی وہ اللہ کا پیارا بندہ بن جاتا ہے. اب میرے پیارے دوستو, ہم سوال کر لیں اللہ سے, الہ العالمین ہماری تو ساری زندگی نافرمانیوں میں گزر گئی, کہو بے شک ہماری تو ساری زندگی تیرے محبوب کے طریقے کو چھوڑنے میں گزر گئی, ہم نے تو ساری زندگی نمازیں چھوڑ کر زندگی گزاری, نہ حرام کو حرام جانا نہ حلال کو حلال جانا, بلکہ جہالت والی زندگی گزارتے رہے, لا علمی والی زندگی گزارتے رہے. تیرے محبوب کی سنتوں کو چھوڑ کر زندگی گزاری, تیرے محبوب کے طریقے کو چھوڑ کر زندگی گزاری, اب تو ہم سے محبت کیسے کرے گا؟ اللہ سے یہ بھی سوال کر لے, الہ العالمین اب تو ہم سے محبت کیسے کرے گا؟ تو اللہ فرماتے, وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, میرے بندو تم نظام زندگی اپناؤ گے, عبادت میری کرو گے اور اطاعت میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کرو گے تو میں تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دوں گا. معاف کرنے والی ذات کس کی؟ اللہ کی. آگے اعلان کر دیا, واللہ غفور الرحیم, اللہ فرماتے میں معاف کرنے والا, میں رحم کرنے والا. تو ہر انسان جو یہ چاہتا ہے کہ میں اپنی زندگی کو کامیاب بنا لوں, اسے چاہیے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو مضبوطی سے تھام لے. نقش قدم نبی کے جنت کے راستے, کیا اچھی بات کہی ہے, نقش قدم نبی کے جنت کے راستے, اللہ سے ملاتے سنت کے راستے. اگر سنتوں کو چھوڑ کر کوئی آدمی دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے, کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اسی لیے کہا ہے کہ دو جہاں کی کامیابی گر تجھے درکار ہے, اگر تو دونوں جہاں میں کامیاب ہونا چاہتا ہے, دنیا کی زندگی میں بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے, آخرت کی زندگی میں بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے, دو جہاں کی کامیابی گر تجھے درکار ہے, ان کا دامن تھام لے جن کا محمد نام ہے. کس کا دامن تھامو گے؟ بولو نا, کس کا دامن تھامو گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. لیکن آج تو بڑا عجیب معاملہ ہے, نبی کا نام آتے, علماء کہتے ہیں نبی کا نام آتے ہیں, زبان پر نبی کا نام آتا ہے تو جھوم جاتے ہیں. یہ ربیع الاول کا مہینہ آنے والا ہے قریب میں, ہم آج سے 6 سال پہلے آئے تھے حیدرآباد کے قریب قریب, تو وہاں بھی یہ تماشا دیکھا گیا تھا کہ نبی کا نام آتا ہے تو جھوم جاتے ہیں اور کام آتا ہے تو گھوم جاتے ہیں. ہم تو صرف نام سے جھومنے والے ہیں. حضور نے فرمایا نماز پڑھو چھٹی, حضور نے فرمایا حرام سے بچو چھٹی, تو کیا کرنا ہے بھائی؟ کام بھی کرنا ہے اور حضور کی عظمت بھی دل میں بٹھانی ہے. کامیابی کس میں ہے؟ حضور نے جن کاموں کو کرنے کا کہا ان کاموں کو کرنے والا بنے, اور جن کاموں سے روکا ان کاموں سے رکنے والا بنے, جب جا کے وہ مومن ہے. اور مومن ہے تو اس کے لیے جنت ہے, ورنہ اس کے لیے جنت کا کوئی راستہ نہیں. آج میں نے ایک بات آپ کو بتلائی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خواہش تھی کہ میرا کوئی امتی جہنم میں جانے والا نہ بنے, میرے ہر امت کے بارے میں جنت کا فیصلہ ہونا چاہیے, میرا ہر امتی جنت میں جانے والا بنے. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش
اپنی ساری زندگی رہی ہے, امت کے لیے روتے رہے, امت کے لیے آنسو بہاتے رہے, لیکن آج یہ امت حضور کے طریقے کو اپنی زندگی میں داخل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اٹھاؤ, ہم تو مسلمان ہیں نا میرے بھائیو, ہم تو کلمے والے ہیں نا, اللہ کے رسول کے امت بھی ہے, پھر بھی طریقے سے اتنے دور بھاگے ہیں. حالانکہ حضور کی غلامی تو ہر مخلوق نے کی ہے. حضور سے آج ہماری زندگی سنتوں سے کتنی دور. ایک اللہ والے کے بارے میں لکھا ہے کہ ان کے پاس ایک مرتبہ تربوز لا کر رکھا گیا. تربوز سمجھتے ہو کیا کہتے ہیں آپ کے یہاں پر؟ تربوز بھی وہ رمضان میں جو کھایا جاتا ہے, اندر سے لال ہوتا ہے, ریڈ کلر کا, سمجھتے ہو نا؟ اس لیے کہ بڑا پرابلم ہوتا ہے, یہاں کوئی زبان نہ سمجھ میں آوے اور میں یہاں پھر بکواس کرتا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اللہ والے کے پاس لا کر دیا کسی نے, کہا حضرت اس کو قبول فرما لے. حضرت نے علماء کی مجلس میں پوچھا, بتاؤ میرے محبوب کی سنت کیا ہے, تربوز توڑ کر کھانا سنت ہے یا تربوز کاٹ کر کھانا سنت ہے؟ آج تک ہم نے معلوم کیا کبھی ایسے؟ تربوز توڑ کر کھانا سنت ہے یا تربوز کاٹ کر کھانا سنت ہے؟ تو علماء نے جواب دے دیا کہ اس مسئلے میں ہمیں کوئی علم نہیں, اس مسئلے کا ہمیں کوئی پتہ نہیں. اس اللہ والے نے تربوز کو واپس کر دیا کہ اگر توڑ کر کھاؤں تو کہیں ڈر یہ ہے کہ کاٹ کر کھانا سنت نہ ہو, اور اگر کاٹ کر کھاؤں تو کہیں ڈر یہ ہے کہ توڑ کر کھانا سنت نہ ہو, تو میں تو ایسے کام سے بالکل دور رہتا ہوں جس کام میں مجھے میرے آقا کا کوئی طریقہ معلوم نہ ہو. تو میرے بھائیو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنانے والوں نے ایسے محبت اپنائی ہے. آج ہم بھی اللہ سے دعا کرو اللہ ایسی محبت ہم سب کے دل میں داخل فرمائے. دیکھو دنیا سے انکار نہیں ہے, تاجر لوگ اللہ کے رسول سے کیسی محبت کرتے تھے. ایک زبردست آپ کو بات بتلاؤں کہ محبت کرنے والوں نے کہاں تک محبت کی ہے. تجارت تو کرتے ہو نا, آپ لوگ بھی تو کرتے ہوں گے نا. بغداد میں ایک شخص تھا, توجہ سے سننا, بغداد میں ایک شخص تھا, وہ تازہ روٹی 1 روپے میں بیچتا تھا اور باسی روٹی 2 روپے میں بیچتا تھا. سمجھے نہیں سمجھے؟ تازہ روٹی 1 روپے میں بیچتا تھا اور باسی روٹی 2 روپے میں بیچتا تھا. حالانکہ ہونا کیا چاہیے بھائی؟ تازہ روٹی 1 روپے میں ہونی چاہیے, باسی روٹی 2 روپے میں ہونی چاہیے. تازہ روٹی 2 روپے میں ہونی چاہیے, باسی روٹی 1 روپے میں ہونی چاہیے. ہونا تو یہ چاہیے تھا نا کہ باسی مال زیادہ پرانا ہے تو وہ زیادہ سستا ہونا چاہیے, مہنگا نہیں ہونا چاہیے. تو کسی نے کہا بھائی یہ کیا معاملہ, ہونا تو یہ چاہیے, تو بیچتا ہے تازہ روٹی 1 روپے میں اور باسی روٹی 2 روپے میں. حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ جو روٹی تازہ ہے اس کو تو 2 روپے میں بیچتا اور جو روٹی باسی ہے اس کو تو 1 روپے میں بیچتا. تو اس نے کہا کہ تمہارا نظریہ یہ ہے, تمہارا خیال یہ ہے, تمہاری سوچ یہ ہے کہ یہ روٹی تازہ ہے, اس وجہ سے اس کی قیمت 1 روپیہ نہیں بلکہ 2 روپے ہونی چاہیے, اور جو روٹی میں باسی 2 روپے میں بیچتا ہوں اس کی قیمت 2 روپے کے بجائے 1 روپیہ ہونی چاہیے. لیکن میرا نظریہ یہ نہیں ہے, میں جو تازہ روٹی 1 روپے میں بیچتا ہوں یہ اس وجہ سے بیچتا ہوں کہ یہ روٹی میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے 1 دن زیادہ دور ہو چکی ہے, اس وجہ سے میں اس کو 1 روپے میں بیچتا ہوں, اور وہ باسی روٹی جس کو میں 2 روپے میں بیچتا ہوں وہ میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے 1 دن زیادہ قریب ہے, اس وجہ سے میں اس کو 2 روپے میں بیچتا ہوں. کیا انداز ہے ان کا! تجارت میں انداز یہ ہے کہ محبت ایسی ہے. اور آج ہم لوگ جھوٹ بولنے کو گناہ نہیں سمجھتے, تجارت میں دھوکہ دینے کو گناہ. ہماری دیکھو زندگی میں جو ضروری ضروری باتیں وہ بتا رہا ہوں, کوئی عنوان نہیں ہے. ہمیں ضرورت کی باتیں, اللہ سے دعا کرو اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے, اور یہ باتیں یاد رکھو دوسروں تک پہنچاؤ گے انشاءاللہ. خود بھی ہم اپنی زندگی میں عمل پیدا کرے, خود اپنی ذات سے عمل بھی پیدا کرے اور امت تک پہنچائے. میرے پیارے دوستوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ رحمت للعالمین نبی ہے جنہوں نے ساری امت کا ایک پیغام سنا دیا, محبت بھری زندگی گزارنے کا طریقہ سکھلایا, ہر وقت امت سے محبت کی, اور تجارت کرنے والوں کو بھی بڑا زبردست مقام دے دیا. کیا محبت کی ہے حضور نے, کیا عشق کیا ہے اپنی امت سے, اور ہر وقت اس بات کی فکر رہی ہے کہ میری امت کا ہر آدمی, میری امت کا ہر شخص, میری امت کا ہر انسان جنت کے راستے کو اپنا لے, جہنم کے راستے کو نہ اپنائے. اخلاق آپ کے زبردست ہے. آج میرے پیارے دوستوں, سیرت کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ ہماری زندگی محمد مصطفیٰ والی زندگی بن جائے,
اور محمد مصطفیٰ والی زندگی بنانے کے لیے ہم اپنے اخلاق کو درست کر لیں, اپنے کردار کو درست کر لیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مکے میں کسی گلی سے گزر رہے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں کسی گلی سے گزر رہے ہیں اور ایک ہی دعوت آپ کی زبان پر ہے, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون, اے مکے والوں کلمہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ. چونکہ آئے تھے کس لیے؟ ارے بولو نا, آئے تھے کس لیے؟ امت کو صحیح راستہ بتانے کے لیے آئے تھے نا, امت کے لیے ہدایت کے لیے آئے تھے, امت کو رائے راستہ پر لانے کے لیے آئے تھے, امت کو جنت والا راستہ بتلانے کے لیے آئے تھے, جہنم والے راستے سے ہٹانے کے لیے آئے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی گلی سے گزر رہے ہیں اور آپ کی زبان پر, آپ کی دل میں ایک فکر ہے, زبان پر ایک ہی بات ہے, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون, اے مکے والو کلمہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے, اے مکے والو اللہ کو ایک مان لو کامیاب ہو جاؤ گے. ارے میرے پیارے دوستو, ہمارے نبی دعوت دے رہے ہیں اور مکے کا ایک چودھری, مکے کا ایک چودھری جس کا نام ہے ابو جہل, چودھری سمجھتے ہو جو بڑا آدمی ہوتا ہے اس کو چودھری کہا جاتا ہے, چودھری ابو جہل جو آقا دو جہاں سے کٹر دشمنی. دیکھو میرے بھائیو, ہم تو مسلمان ہیں, یہاں پر یہ باتوں میں بتاؤں گا بھی وقت ہے, لیکن ہم نے نبی کو سچا مانا, کہو سچے ہیں نا ہمارے نبی؟ ارے بولو نا, بے شک سچے ہیں نا, ہمارا ایمان ہے نا اللہ کے رسول سچے نبی, آپ سے بڑھ کر دنیا میں کوئی سچا انسان نہیں, لیکن ہم تو سچے مانتے ہیں اور انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید موت تک ہمارے نبی کو سچا مانیں گے انشاءاللہ, ہماری نسل قیامت تک ہمارے نبی کو سچا مانے گی انشاءاللہ, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا میں سچا کوئی آیا ہی نہیں ہے, تو اور کس کو سچا مانیں گے؟ لیکن اگر جس کو دشمن بھی سچا مانے تو وہ واقعتاً سچا انسان ہوتا ہے. ماننے والے تو سچا مان لیتے ہیں, لیکن دشمن بھی اگر سچا مانے تو واقعتاً سچا انسان ہوتا ہے. ایک مرتبہ ابو جہل کعبۃ اللہ کا طواف کر رہا ہے, کعبۃ اللہ کا مشرکین مکہ تھے, ایمان نہیں لائے تھے, اللہ کے رسول کو نہیں مانتے تھے, لیکن کعبہ کا طواف تو کرتے تھے, اللہ کے گھر کی عظمت تو دل میں تھی, کعبۃ اللہ کا طواف کر رہا ہے. کون؟ ابو جہل. یاد رکھو گے, بھولنے کے لیے نہیں, سوچ یہاں ختم کر دو, اللہ کے لیے آئے ہو کچھ دیر مسجد کے اندر, توجہ سے سنو تو عمل میں آئے گی باتیں. ابو جہل کعبۃ اللہ کا طواف کر رہا ہے, اب طواف کرتے کرتے ابو جہل کا ایک دوست آیا, ایک فرینڈ, ابو جہل کا دوست آ کر ابو جہل سے کہتا ہے کہ مکے میں جو محمد آئے ہیں, مکے میں جو محمد آئے ہیں اور وہ یوں کہتے ہیں, وہ یوں فرما رہے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں, مجھ پر اللہ نے قرآن اتارا ہے, میں آخری نبی ہوں, اللہ کو ایک مانو, میرے طریقے میں کامیابی ہے, میرے طریقے کو چھوڑ کر زندگی گزارو گے ناکامی ہے. تو کیا یہ سچ کہتا ہے یا نعوذ باللہ اس نے نبوت کا دعویٰ کر لیا ہے؟ کون پوچھ رہا ہے؟ ابو جہل کا جو دوست تھا نا فرینڈ, وہ ابو جہل سے اس بات کو پوچھ رہا ہے. تو ابو جہل نے پہلے ادھر ادھر نظر دوڑائی, چونکہ چوروں کی عادت تو یہی ہوتی ہے کہ میری بات کوئی سن نہ لے وے, تو پہلے ادھر سے ادھر دیکھ رہا ہے پھر ادھر دیکھ رہا ہے کہ کوئی سننے والا تو نہیں ہے. پھر ابو جہل کو یقین ہو گیا کہ میرے ارد گرد, میرے آس پاس کوئی نہیں ہے, تو ابو جہل نے کیا کہا, اگر حقیقت پوچھنا چاہتے ہو تو یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا سچا انسان میں نے زندگی میں نہیں دیکھا. کون کہتا ہے؟ جو کٹر دشمن ہے, زندگی بھر حضور کو تکلیفیں پہنچائی ہیں, زندگی بھر حضور کو دکھ پہنچائے ہیں, وہ ابو جہل اس بات کو مانتا ہے کہ میری زندگی گزر گئی, ایسا سچا انسان میں نے کبھی نہیں دیکھا ہے. اب وہ فرینڈ تھا فرینڈ ابو جہل کا کہ تم بھی سچا مانتے ہو نبی کو؟ کہا ہاں سچا مانتے ہیں, چونکہ آپ جیسا سچا انسان کوئی آیا ہی نہیں, کس کو سچا مانیں گے؟ اور آپ نے یہ بات بھی سنی ہوگی کہ نبوت سے پہلے آپ کا لقب کیا تھا, صادق امین, صادق یعنی سچا, امین یعنی امانت دار, یہ نبوت سے پہلے آپ کا لقب ہے, نبی بننے سے پہلے. دوست نے پوچھا کہ سچا مانتے ہو, دلیل ہے اس کی کوئی تمہارے پاس؟ کہ ہاں دلیل ہے کہ میں نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے 40 سالہ زندگی گزاری ہے. کتنی؟ 40 سالہ زندگی گزاری ہے, اور محمد عربی نے ہمارے سامنے 40 سالہ زندگی گزاری ہے. ان 40 سالہ زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی انسان پر الزام نہیں لگایا, تو کیا وہ اللہ پر کیسے الزام لگا سکتا ہے؟
ارے میرے پیارے دوستو عمل کرو گے انشاءاللہ, اب تو کہو امتی بنو گے انشاءاللہ, اب تو اطاعت والی زندگی اختیار کرو گے انشاءاللہ. میرے پیارے دوستو ہمارے نبی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی سچا انسان نہیں. تو میں بات کیا بیان کر رہا تھا, اللہ کے رسول ایک مرتبہ کعبہ مکے کی گلی سے گزر رہے ہیں اور کیا زبان پر کیا بات تھی, کلمہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون, کلمہ پڑھو کامیاب ہو جاؤ گے. آپ کی زبان پر ایک ہی بات ہے اور دل میں یہ فکر ہے کہ میری امت کا ہر آدمی, میری امت کا ہر شخص جنت میں جانے والا بنے, کسی کے بارے میں جہنم کا فیصلہ نہ ہو. ابو جہل آیا اللہ کے رسول کے پاس اور کہا کہ محمد آپ سچے نبی ہیں نا, آپ کا دین سچا ہے, تو پھر آپ مکے میں غریبوں کو دعوت کیوں دیتے ہو؟ اگر آپ کا دین سچا, ارے میرے دوستو ہمارے نبی کا دین سچا تھا کہ نہیں بولو, آپ کا قرآن سچا, آپ کا فرمان سچا. فرمایا کہ اگر آپ سچے نبی ہیں تو مکے میں ایک زبردست پہلوان ہے, پہلوان جس کا نام لکھا ہے کتابوں میں رکانہ, کیا نام ہے؟ رکانہ. اس پہلوان کو دعوت کیوں نہیں دیتے؟ اور پہلوان وہ ہے جو کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ اتنا زبردست پہلوان تھا اور ایسا طاقتور تھا کہ جب بیٹھ جائے تو اس کو 40 مرد نہیں, 40 عورتیں نہیں, بلکہ اگر 40 پہلوان بھی مل کر کھڑا کرنا چاہے تو کھڑا نہ کر سکے. اتنا زبردست پہلوان کہ اگر آپ سچے نبی ہیں تو دعوت کیوں نہیں دیتے ہو؟ اللہ کے رسول نے فرمایا قرآن کریم میں بھی ہے, قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا, اللہ فرماتے میرے محبوب اعلان کر دو اے لوگوں میں تو تمام کے تمام لوگوں کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں, انسانوں کے لیے بھی نبی, جناتوں کے لیے بھی نبی, فرشتوں کے لیے بھی نبی, بلکہ ہمارے نبی تو تمام نبیوں کے نبی. اور فرمایا جوانوں کے لیے بھی نبی, بڑوں کے لیے بھی نبی, مردوں کے لیے بھی نبی, عورتوں کے لیے بھی نبی, تاجروں کے لیے بھی نبی, علماء کے لیے بھی نبی, اولیاء اللہ کے لیے بھی نبی, تمام مخلوق کا اللہ نے نبی بنایا. تو اللہ کے رسول کی تو خواہش یہ تھی کہ چاہے غریب کیوں نہ ہو, چاہے مالدار کیوں نہ ہو, چاہے طاقتور کیوں نہ ہو, چاہے بزدل کمزور کیوں نہ ہو, لیکن میرا ہر امتی جنت میں جانے والا بن جائے. تو حضور نے فرمایا بتاؤ اس کا ایڈریس کیا ہے, اس کا ایڈریس کیا ہے, کون سی جگہ پر وہ رہتا ہے, اس کے مکان کا ایڈریس کیا ہے؟ ابو جہل نے کہا فلاں جگہ پر چلے جاؤ, وہ آپ کو ملے گا. اللہ کے رسول نے اس کے ایڈریس کو معلوم کیا, لکھا میرے دوست اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکانہ کے گھر پر گئے, کس لیے؟ دعوت کے لیے. سو تو نہیں رہے ہو بھائی, جاگ رہے ہو نا؟ کس لیے؟ دعوت کے لیے گئے ہیں, حق کا پیغام پہنچانے کے لیے گئے ہیں, اللہ کی توحید سمجھانے کے لیے گئے ہیں. اللہ کے رسول نے دروازہ کھٹکھٹایا, ترق الباب, دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے آواز آئی, مان کون؟ اندر سے آواز آئی, اللہ کے رسول نے فرمایا انا محمد, میں محمد ہوں, اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے, اللہ نے مجھے آخری نبی بنایا ہے, مجھ پر اللہ نے قرآن اتارا ہے, میں تجھے دعوت دینے کے لیے آیا ہوں کہ کلمہ پڑھ لے کامیاب ہو جائے گا, اللہ کو ایک مان لے کامیاب ہو جائے گا. تو رکانا لمبا چوڑا پہلوان, کیسا پہلوان؟ جس کو 40 مرد نہیں, 40 عورتیں نہیں, بلکہ 40 پہلوان بھی مل کر کھڑا کرنا چاہے تو کھڑا نہ کر سکے. اتنا زبردست پہلوان. کیا کہتا ہے اللہ کے رسول آپ سچے نبی ہیں؟ ارے بولو سچے تھے یا نہیں؟ آپ کا قرآن سچا, آپ کا فرمان سچا. اگر آپ سچے ہیں تو آپ میرے ساتھ کشتی لڑیں, کشتی سمجھتے ہو, مقابلہ کریں. اگر آپ مجھ پر غالب آ گئے, آپ مجھ پر جیت گئے, سمجھتے ہو نا میرے الفاظ کو؟ مجھے ڈر یہاں پر بہت محسوس ہوتا ہے کہ شاید آپ کو الفاظ سمجھ میں آئے نہ آئے. آپ مجھ پر غالب آ گئے, آپ جیت گئے, تو سمجھو میں آپ کے دین کو قبول کر لوں گا, آپ کے طریقے کو اپنی زندگی میں داخل کر لوں گا. بتاؤ میرے بھائیو ہمارے نبی کسی سے مقابلہ کرنے آئے تھے؟ ارے بولو نا, کسی سے مقابلہ کرنے آئے تھے, کشتی لڑنے آئے تھے؟ ارے امت میں محبت کا پیغام عام کرنے کے لیے آئے تھے, امت کو محبت بھری زندگی گزارنے کی تعلیم دینے کے لیے آئے تھے, کشتی کے لیے تو نہیں آئے تھے نا. فرمایا اللہ کے رسول نے کہ اللہ نے مجھے اس لیے تو نہیں بھیجا, قرآن کریم میں اعلان کر دیا اس کا, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اللہ فرماتے میرے محبوب ہم نے تو آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے, انسانوں کے لیے بھی ہمارے نبی رحمت, جناتوں کے لیے بھی رحمت, یہاں تک کہ جانور درندے چرندے پرندے تمام مخلوق کا اللہ نے رحمت بنا کر بھیجا ہے.
تو ہمارے نبی تو رحمت بن کر آئے ہیں. فرمایا کہ اللہ نے مجھے اس لیے تو نہیں بھیجا کہ میں اپنی امت کے ساتھ کشتی لڑوں, اپنی امت کے ساتھ مقابلہ کروں, لیکن رکانا, اللہ کے رسول کی بات سنو, رکانا, میں اس لیے نہیں بھیجا گیا کہ کشتی لڑوں, لیکن اگر تجھے اس بہانے ہدایت ملتی ہے, آپ کی لالچ کیا تھی, آپ چاہتے کیا تھے کہ میرا امتی جنت میں جانے والا بنے, کسی امت کے بارے میں جہنم کا فیصلہ نہ ہو, تو کیا فرمایا, رکانا, میں چاہتا تو نہیں ہوں لیکن اگر تجھے اس بہانے ہدایت ملتی ہے, اس بہانے تجھے جنت والا راستہ ملتا ہے, اس بہانے تجھے اللہ دنیا اور آخرت کی کامیابی نصیب کرتے ہیں, تو میں محمد عربی بھی تیرے ساتھ کشتی لڑنے کے لیے تیار ہوں. کیسا پہلوان تھا بولو بھائیو, جس کو 40 پہلوان مل کر کھڑا نہ کر سکے, اور کون کہہ رہا ہے, اللہ کے رسول فرما رہے کہ میں کشتی لڑنے کے لیے تیار ہوں, کس بنیاد پر, اگر تجھے ہدایت ملتی ہے, اگر تو کلمہ پڑھتا ہے. سنو میرے بھائیو, ہمارے نبی کے اخلاق دیکھو, ہمارے نبی کی زندگی دل سے سنو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہی تو رکانا لمبا چوڑا پہلوان خفا ہو گیا. ارے ناراض ہوگا کہ نہیں, کوئی اتنے لمبے چوڑے پہلوان کو اوپن چیلنج کر دے, کھلم کھلا چیلنج, ناراض ہو جائے گا, بھائی میں تو اتنے سال سے کشتی لڑی ہے, اتنے سال سے میں مقابلہ کرتا آیا ہوں, میرا مقابلہ 40 پہلوان مل کر کھڑا نہیں کر سکتے, اسے یہ نہیں معلوم کہ یہ نبی ہے, 40 پہلوان مل کر مجھے کھڑا نہیں کر سکتے, اور یہ ایک مجھے معمولی چیلنج کر رہا ہے. اللہ کے رسول کو معمولی سمجھتا ہے کہ یہ مجھے چیلنج کر رہا ہے. ناراض ہو گیا, کہا کہ کشتی لڑنی ہے تو میرے گھر کے باہر کیوں, پورے مکے کو جمع کرو, مکے کے مرد جمع ہو جاوے, مکے کی عورتیں جمع ہو جاوے, مکے کے بوڑھے جوان, اس گھڑی کو طے کرو, اس وقت کو طے کرو, اس جگہ کو طے کرو, اس وقت ہم کشتی لڑیں گے. لیکن اللہ کے رسول کی خواہش کیا ہے بولو بھائیو, خواہش کیا ہے, ایمان قبول کر لے. کوئی اور غرض تھی آپ کی, ارے کوئی اور مقصد تھا نہیں تھا, خواہش یہ تھی کہ میرا ہر امتی جنت میں جانے والا بنے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں کوئی بات نہیں, اگر تو کہتا ہے کہ تیرے گھر کے باہر مقابلہ نہیں ہونا چاہیے, میں اس گھڑی کے لیے بھی تیار ہوں, اس وقت کے لیے بھی تیار ہوں, اس جگہ کے لیے بھی تیار ہوں. میرے دوستو وہ وقت آیا, سنو توجہ سے, وہ وقت آیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں ہے اور وہ رکانا بھی میدان میں ہے. کیوں آئے ہیں, کیوں, کشتی کے لیے, مقابلے کے لیے آئے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو ہمارے آقا کے سچے عاشق, آپ سے سچی محبت کرنے والے, ہم تو جھوٹے ہیں, ہم سچے نہیں ہیں, اگر ہم سچے ہوتے تو ہماری زندگی نماز والی ہوتی, اگر ہم سچے ہوتے تو ہمارا چہرہ محمد مصطفیٰ والا چہرہ ہوتا, اگر ہم سچے ہوتے تو ہماری زندگی میں دین ہوتا, اگر ہم سچے ہوتے تو ہم حضور سے اتنی محبت کرتے کہ حضور کے ہر حکم کو ماننے والے بنتے. ہم سچے نہیں, ہم تو جھوٹے ہیں. سچے عاشق ابو بکر صدیق رو رہے ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا ابو بکر, اللہ کے رسول پوچھ رہے ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا ابو بکر آپ کو رونا کیوں آیا, آپ روتے کیوں ہیں؟ فرمایا اللہ کے رسول یہ رکانا آپ سے مقابلہ کرے گا, آپ سے کشتی لڑے گا, مجھ سے تو دیکھا نہیں جائے گا, مجھ سے تو برداشت نہیں ہوگا. اور آگے حضرت ابو بکر صدیق کی بات سنو, کیا فرمایا اللہ کے رسول, آپ نے تو 3 دن سے کھانا نہیں کھایا ہے, اور جس نے 3 دن سے کھانا نہ کھایا ہو وہ اتنے بڑے پہلوان کا مقابلہ کیسے کرے گا, اتنے بڑے پہلوان کے ساتھ کیسے کشتی لڑے گا؟ ارے میرے دوستو, ہمارے نبی امت کو سمجھانے آئے ہیں کہ کرنے دھرنے والی ذات کس کی ہے, بولو نا زور سے, کرنے والی ذات کس کی, کرنے دھرنے والی ذات ایک اللہ ہی کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر کوئی بات نہیں, فکر نہ کرو, اس کے پاس طاقت ہے, میرے پاس طاقت پیدا کرنے والا اللہ ہے. ارے اس کے پاس طاقت ہے تو میرے پاس طاقت پیدا کرنے والا اللہ ہے. اللہ کے رسول میدان میں ہے, رکانا زور سے چلا رہے ہیں اور کہا کہ محمد, کہو نا صلی اللہ علیہ وسلم, بھائی درود پڑھنے میں آپ کو شرم آ رہی ہے؟ اللہ کے رسول سے فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کشتی کے میدان میں پہلی مرتبہ آئے ہو, بتاؤ پہلے تم حملہ کرو گے یا پہلے میں حملہ کروں گا؟ اس لیے کہ کشتی کا ایک قاعدہ, ایک قانون, ایک رولز ہوتا ہے کہ پہلے ایک حملہ کرے گا تو دوسرا قابو کرے گا, کنٹرول کرے گا.
اللہ کے رسول نے فرمایا رکانا پہلے میں حملہ نہیں کروں گا, پہلے تو حملہ کرنا تاکہ کوئی یوں نہ کہے کہ نبی نے اپنی امت پر ہاتھ اٹھایا تھا, اس لیے کہ یہ نبی تو امت کے لیے رحمت ہے, امت کے لیے ہاتھ نہیں اٹھایا. اور میرے پیارے دوستو ہمارے نبی کی زندگی کو اٹھا کر دیکھو, حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے اللہ کے رسول نے کبھی ہمیں زندگی میں ڈانٹا نہیں ہے, کبھی ہمیں مارا نہیں ہے. اللہ کے رسول کی زندگی یہ زندگی تھی, تو جو اپنوں کے ساتھ اتنے اخلاق سے پیش آیا, غیروں کے ساتھ اتنے اخلاق سے پیش آیا, اس کی زندگی اندازہ لگاؤ کیسی زندگی ہوگی. تو فرمایا رکانا میں پہلے حملہ نہیں کروں گا, پہلے تو حملہ کرے گا تاکہ کوئی یوں نہ کہے کہ نبی نے اپنی امت پر ہاتھ اٹھایا تھا. ارے میرے پیارے دوستو اللہ کے رسول میدان میں ہے, رکانا وہ دوڑے دوڑے آ رہے ہیں کشتی کا جو رولس ہوتا ہے, اور اللہ کے رسول نے یہ دونوں ہاتھ سامنے پھیلا دیے, رحمت والے ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں. کون سے ہاتھ, کون سے ہاتھ جس کو دیکھنے کے لیے آسمان کے فرشتے ترستے تھے, کون سے ہاتھ جس کو دیکھنے کے لیے آسمان کے فرشتے انتظار میں تھے. اللہ کے رسول کے مبارک ہاتھ پھیلے ہوئے, بھائی پنکھا بند کر دو ضرورت نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھ پھیلائے, اب وہ رکانا دوڑے دوڑے آ رہے, قریب تھا کہ ہمارے نبی پر حملہ کر دیتے, اللہ کے رسول نے دونوں ہاتھوں سے اٹھایا, رکانا کو دونوں ہاتھوں سے اٹھایا اور اپنے سینے سے لگایا اور اس طریقے سے زمین پر رکھا جیسے ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو زمین پر رکھتی ہے. کس کو, کون سا رکانا جس کو 40 پہلوان مل کر کھڑا نہ کر سکے, اپنے سینے سے لگایا اور اس طریقے سے زمین پر رکھا جیسے ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو زمین پر رکھتی ہے. رکانا پورا مکہ جمع تھا, مکے کے مرد, اسی نے خواہش کی تھی نا کہ تمام کو جمع کرو, مکے کے مرد, مکے کی عورتیں, مکے کے جوان, مکے کے بوڑھے, تمام کے تمام دیکھ رہے ہیں, اور رکانا تو شرم شرم سے پانی پانی, اتنا زبردست پہلوان اور جو زمین پر اللہ کے رسول نے رکھ دیا. فرمایا ما فہمت شیئا, مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا, مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیا ہو گیا. اللہ کے رسول سے فرمایا رکانا نے, اللہ کے رسول ایک چانس اور دے دیجئے. کیا فرمایا, ایک موقع اور دے دیجئے. اللہ کے رسول نے فرمایا جاؤ رکانا لے لو موقع اور لے لو. حالانکہ عقل والا انسان ہوتا تو کیا کرتا ہے بھائی, کہ جب پہلی مرتبہ غالب نہیں آ سکے تو دوسری مرتبہ کیسے غالب آئیں گے. فرمایا ایک چانس اور دے دیجئے, اللہ کے رسول نے ایک موقع اور دے دیا. وہ رکانا پھر دوڑے دوڑے آ رہے ہیں, اور قریب تھا کہ ہمارے نبی پر حملہ کرتے, ہمارے نبی نے یہ دونوں ہاتھ پھیلا لیے ہیں اور آپ نے رکانا کو اٹھا لیا اور سینے سے لگایا اور اس طریقے سے زمین پر رکھا جیسے ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو زمین پر رکھتی ہے. کتنی مرتبہ ہوا, دو مرتبہ ہوا, پھر بھی کہہ رہا ہے اللہ کے رسول ایک چانس اور دے دیجیے. چونکہ پہلوان تھا, لمبا چوڑا پہلوان جس کے مقابلے میں آج تک کوئی نہیں آ سکا, پھر چانس مانگا. اللہ کے رسول ایک, اللہ کے رسول تو رحمت للعالمین تھے, امت کو سمجھایا ہے, امت کی تربیت کی ہے, امت کے لیے بڑی حکمتوں کو اختیار کیا ہے. فرمایا رکانا جتنے چانس چاہو لے لو. تیسری مرتبہ بھی دوڑے دوڑے آئے, قریب تھا کہ ہمارے نبی پر حملہ کر لیتے, ہمارے نبی نے اسی طریقے سے اٹھا لیا, سینے سے لگایا اور اس طریقے سے زمین پر رکھا جیسے ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو زمین پر رکھتی ہے. رکانا نے فوراً کلمہ پڑھ لیا, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اب رکانا نہیں, اب حضرت رکانا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب کون ہو گئے, صحابی ہو گئے. لیکن میں بات اصل یہاں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں, یہ قصہ کوئی لذیذ کانوں کی لذت کے لیے نہیں ہے, بلکہ اخلاق سیکھو نبی کے, اور نبی کا کردار سیکھو, نبی کی زندگی سیکھو کہ نبی نے اپنی امت کی ہدایت کے لیے کیا نہیں کیا ہے, امت کی ہدایت کے لیے آپ کتنے تڑپے ہیں, امت کی ہدایت کے لیے آپ نے کیا سلوک امت کے ساتھ کیا ہے. جو مکے کے بڑے بڑے چودھری تھے, جو حضور کے دلائل کو دیکھ کر ایمان نہیں قبول کرتے تھے, حالانکہ دلائل کیسے دکھائے کہ چاند کی طرف اشارہ کیا دو ٹکڑے کر دیے. ارے ہوا کہ نہیں ہوا میرے دوستو, انگلی کا اشارہ کیا ڈوبا ہوا سورج واپس آ گیا, ارے زمین پر انگلیوں کو بچھایا ہر انگلی سے پانی کا چشمہ بہنا شروع ہو گیا. ایسے زبردست دلائل کو دیکھ کر لوگ ایمان نہ قبول کرے, ان لوگوں نے رکانا سے کہا کہ رکانا ہارے تو ہارے لیکن ایمان قبول کرنے کی ضرورت کیا تھی. ارے ہار گئے کوئی بات نہیں, پہلی مرتبہ ہارے, دوسری مرتبہ ہارے, تیسری مرتبہ ہارے, لیکن ایمان قبول کرنے کی ضرورت کیا تھی. حضرت رکانا کا جواب سنو میرے دوستو, حضرت رکانا کا جواب سنو. فرمایا
فرمایا مکے والوں چودھریوں میں نے اس لیے ایمان قبول نہیں کیا کہ میں پہلی مرتبہ ہار گیا. کیا فرما رہے ہیں؟ میں نے اس لیے ایمان قبول نہیں کیا کہ میں پہلی مرتبہ ہارا. میں نے اس لیے ایمان قبول نہیں کیا کہ میں دوسری مرتبہ ہارا. میں نے اس لیے ایمان قبول نہیں کیا کہ میں تیسری مرتبہ ہارا. بلکہ میں نے تو اس لیے ایمان قبول کیا ہے کہ مجھے معلوم ہے میں کئی سالوں سے کشتی لڑتا آیا ہوں اور کشتی میں نے کئی مقابلے کیے ہیں. مجھے معلوم ہے کہ جب ایک انسان دوسرے انسان پر گالی بجاتا ہے تو اس انسان کو زمین پر زور سے پٹک پٹک کے مارتا ہے. اگر میرے نبی چاہتے تو مجھے زور سے زمین پر پٹک دیتے, لیکن میرے نبی نے مجھے اس طریقے سے زمین پر رکھا ہے جیسے ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو زمین پر رکھتی ہے. تو جس نبی کے اخلاق ایسے ہوں گے, جس نبی کا کردار ایسا ہوگا, جس نبی کے دل میں اتنا رحم ہوگا, اندازہ لگاؤ اس کا پروردگار عالم کتنا رحیم و کریم ہوگا. تو میرے بھائیوں, ہمارے نبی کی زندگی تو یہ زندگی ہے, ہر وقت امت سے محبت کی ہے. اگر میں ہوتا تو کیا کرتے؟ پٹکتے نا زور سے. بہت شوق ہے تجھے کشتی لڑنے کا, لے پھر پٹک. اگر ہم ہوتے تو یوں ہی کرتے نا بھائی. اللہ کے رسول کی زندگی دیکھو, اللہ کے رسول کے اخلاق اور اوصاف کو دیکھو. اس لیے آج سے میرے بھائیو ارادہ کرو کہ ہم سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے انشاءاللہ. اس لیے کہ میرے دوستو کامیابی اسی میں ہے, ناکامی آپ کے طریقے کو چھوڑنے میں. میں آخری ایک بات بتاتا ہوں, توجہ سے سنو گے انشاءاللہ. یہ بات آپ نے کئی مرتبہ سنی ہے, لیکن ہمارا سننا سنانا ایمان کو بڑھاتا ہے. اور کون سی وہ گھڑی ہو کہ اللہ ہم سب کو پانچ وقت کا نماز کا پابند بنا دے وے, اللہ ہمیں شریعت اور سنت کا پابند بنا دے وے. میرے بھائیوں, میں آپ کو دوسری دعوت نہیں دینے آیا ہوں, صرف میرا تو ایک پیغام ہے کہ ہم اپنی زندگی میں پانچ وقت کی نماز کے پابند بن جائیں. اس لیے کہ ہمارے نبی نے اپنی امت کو آخری وقت میں بھی یہی نصیحت فرمائی تھی, قرۃ عینی فی الصلاح, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. اگر حضور کے دل کو راضی کرنا چاہتے ہو, حضور کو خوش کرنا چاہتے ہو, تو نماز کو اپنا لو. جو بندہ نماز کو چھوڑے, امتی نماز کو چھوڑے, وہ کہاں سے حضور کو ناراض کرے گا؟ انصاف سے کہو میرے پیارے دوستو, کیا اللہ نے ہمیں جمعہ کے دن کھلایا ہے؟ ارے بولو نا, جمعہ کے دن چائے پی ہے؟ جمعہ کے دن کاروبار کیا ہے؟ چھ دن اللہ کی ہواؤں سے فائدہ اٹھایا, چھ دن اللہ کے رزق سے فائدہ اٹھایا, چھ دن اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھایا, چھ دن اپنی بیوی بچوں کے ساتھ رہے. اور گداری کا عالم یہ ہے کہ اللہ کے سامنے اپنا سر جھکانے کے لیے آئے تو ساتویں دن کا موقع ملا ہے. وفاداری ہے یا بے وفائی ہے؟ بولو بھائیو, بے وفائی ہے. ہمیں کیا بننا ہے؟ وفادار بننا ہے نا. جس نے ہمارے ساتھ اتنی وفاداری کی ہو تو اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ وفاداری اختیار کرنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرمائے, سنو اس بات کو توجہ سے, آخری بات ہے. اللہ کے رسول ایک مرتبہ تشریف فرمائے, ایک مسلمان منافق, منافق کس کو کہتے ہیں؟ جو اوپر اوپر کا مسلمان ہے, اندر سے اسلام کے بارے میں دشمنی ہے, اندر سے ایمان کے بارے میں دشمنی ہے, اور ایک یہودی, دونوں کے درمیان کسی چیز کے بارے میں جھگڑا ہو گیا, آپس میں کسی چیز کے بارے میں جھگڑا ہو گیا. اب منافق کہتا ہے کہ فیصلہ, مسلمان ہے, اوپر اوپر کا مسلمان ہے, کہتا ہے فیصلہ قاب ابن اشرف جو منافقین کا سردار تھا اس سے کروائیں گے, اور یہودی کہتا ہے فیصلہ تیرے نبی سے کروائیں گے, چونکہ وہ منافق اوپر اوپر کا مسلمان ہے. اس واقعے کو جب میں نے تفسیر میں پڑھا تو مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ جب یہودی یہ بات کہتا ہے کہ فیصلہ تیرے نبی سے کروائیں گے, معلوم ہوتا ہے کہ یہودی بھی ہمارے نبی کو سچا مانتا ہے. یہودی بھی اس بات کو مانتا ہے کہ انصاف کہاں سے مل سکتا ہے؟ ارے بولو نا, انصاف کہاں سے مل سکتا ہے؟ اللہ کے رسول کی عدالت سے مل سکتا ہے. اللہ کے رسول کے پاس دونوں آئے ہیں, اور جب انصاف کیا جائے تو پرایا یعنی غیر اور اپنا نہیں دیکھا جاتا, بلکہ انصاف کا معاملہ کیا جاتا ہے. اللہ کے رسول نے دونوں کی باتوں کو سنا اور یہودی کے حق میں فیصلہ کر لیا. اب منافق جو اوپر اوپر کا مسلمان تھا, اس کو بڑا غصہ آ گیا, میں مسلمان, نبی کا کلمہ پڑھنے والا, اللہ کے اوپر اوپر کا ہے, اس کو غصہ آ گیا. اس نے کہا کہ میرے حق میں فیصلہ نہ ہوا, دل میں سوچا, تو اس نے یہودی سے کہا کہ میں اللہ کے رسول کے فیصلے پر راضی نہیں ہوں, ہم فیصلہ کس کے پاس کروائیں گے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کس کے پاس؟ حضرت عمر فاروق کے پاس فیصلہ کروائیں گے. سنو, توجہ سے سنو, آپ نے کئی مرتبہ اس قصے کو سنا ہوگا, لیکن یہاں پر مجھے الگ نتیجہ نکالنا ہے. دونوں حضرت عمر فاروق کے پاس گئے ہیں, اور منافق کیا سمجھتا ہے جو اوپر اوپر کا مسلمان ہے, کہ عمر یہودیوں کے بارے میں بڑے سخت ہے, یہودیوں سے بڑی دشمنی ہے, فیصلہ میرے حق میں ہوگا.
لیکن یہودی اس زمانے میں بھی چالاک تھا اور آج بھی چالاک ہے. یہ تو مسلمان بے وقوف ہے کہ جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو چھوڑا ہے. آپ نے شاید رمضان المبارک میں خبریں سنی ہوگی کہ کتنے سارے مسلمان بچوں کو قتل کیا گیا, کتنوں کو سلی پر چڑھایا گیا, کتنوں کے گھروں کو جلایا گیا. یہ کس نے کیا تھا؟ یہودی. اس زمانے میں بھی چالاک تھا اور آج بھی چالاک ہے. یہودی نے کہا کوئی بات نہیں, ویری گڈ, چلتے اللہ حضرت اللہ کے رسول کا فیصلہ تجھے منظور نہیں ہے, حضرت عمر کے پاس چلیں گے, کوئی بات نہیں, بیسٹ بات ہے تیری. اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دونوں پہنچے ہیں اور یہودی نے آہستہ سے کہہ دیا, عمر آپ جو فیصلہ کرو گے میں منظور کر لوں گا, لیکن ایک بات سن لو, آپ کے فیصلے کرنے سے پہلے ایسے آدمی نے فیصلہ کیا ہے کہ جس کی زبان پر اگر کوئی شک کرے وہ بھی کافر ہو جاتا ہے. کیا کہا؟ آپ کے فیصلے کرنے سے پہلے ایسے انسان نے فیصلہ کیا ہے, ایسے شخص نے فیصلہ کیا ہے, ایسی ہستی نے فیصلہ کیا ہے جس سے بڑھ کر اللہ کی قسم دنیا میں کوئی سچا آیا ہی نہیں ہے, اور جس کے بارے میں قرآن کریم یہ کہتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا, میرے محبوب کبھی اپنی مرضی سے نہیں بولتے, میرے محبوب کبھی اپنی مرضی سے بات نہیں کرتے, میرے محبوب کبھی اپنی مرضی سے کلام نہیں کرتے, میرے محبوب جو بھی بولتے ہیں زبان میرے محبوب کی ہوتی ہے, یہ کلام تو خود رب العالمین کا ہوتا ہے. حضرت عمر نے پوچھا اللہ کے رسول کے پاس فیصلہ کروا کیا ہے ہو؟ کہا ہاں اللہ کے رسول کے پاس فیصلہ کروا لیا, لیکن منافق کہتا ہے مجھے وہ فیصلہ منظور نہیں ہے. دیکھو آپ تو بڑے غیرت والے آدمی ہیں, آپ نے تو اللہ کے رسول نے تو اپنے آدمی کا خیال نہیں کیا, آپ تو بڑی عزت والے, آپ تو بڑی شرافت والے آدمی ہیں, اس کو حق دے دیا. کہا تشریف رکھو فیصلہ کرتا ہوں. سنا ہے آپ نے, اندر سے گئے, کیا اٹھایا؟ ننگی تلوار اٹھائی اور منافق کی گردن کو اڑا دیا, منافق کی گردن کو اڑا دیا اور کہا کہ جو میرے نبی کے فیصلے کو نہ مانے عمر اس کا فیصلہ اسی طریقے سے کر دیتا ہے. یعنی وہ گردن جو میرے محبوب کے طریقے کے سامنے جھکنے والی نہ ہو, جو میرے محبوب کی تابے داری کرنے والی نہ ہو, عمر اس گردن کو زمین پر زندہ رکھنا پسند نہیں کرتا ہے. لیکن منافقین کی تو ایک بہت بڑی جماعت تھی, آپس میں افراتفری ہو گئی, آپس میں بات چل پڑی کہ حضرت عمر نے ایک مسلمان کو قتل کر دیا, اوپر اوپر کا مسلمان تھا, ایک مسلمان کو قتل کر دیا, اور قتل کا بدلہ اسلام میں کیا ہے؟ قتل. قتل کا بدلہ قتل. اب سارے منافقین اللہ کے رسول کے پاس آئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, کہا اللہ کے رسول ہم عمر کو قتل کریں گے اس لیے کہ عمر نے ہمارے آدمی کو قتل کیا ہے. اللہ کے رسول پریشان ہے. کون پریشان ہے؟ اللہ کے رسول. کون آ گئے؟ جبریل امین, جن کو تسلی دینے کے لیے. دیکھو میرے دوستو, سنو سنو, اللہ کے رسول کی بات کو, حضرت عمر کی بات کو کتنا پختہ کیا جاتا ہے اور اللہ کے رسول کو کیسے تسلی دی جاتی ہے. اللہ کو کبھی قسم کھانے کی ضرورت ہے؟ ہم تو قسم کھا لیتے ہیں. آپ کے یہاں پتہ نہیں کسی کو میں نے کھاتے دیکھا نہیں, ورنہ بہت سی باتوں میں قسم سے بس. کبھی راجستھان کے کئی جگہ دیکھا, تیری جان کی قسم, تیرے سر کی قسم, اس طرح کی قسمیں کھائی جاتی ہے. کیوں کھاتا ہے آدمی؟ اپنی بات کو منوانا چاہتا ہے. ارے اپنی بات کو منوانا ہے, اس کے بھروسہ بٹھاؤ اس کے دل میں, اس لیے آدمی قسم کھاتا ہے. اللہ کو ضرورت, اللہ کسی سے عاجز ہے؟ پھر بھی کیا فرمایا؟ فلا وربک. سنو میرے دوستو, یہ آخری بات سن لو, اللہ کرے ہم سب کی زندگی بدل جائے. فلا وربک, میرے محبوب آپ کے رب کی قسم, میرے محبوب آپ کے رب کی قسم, لا یؤمنون, وہ ایمان والا نہیں ہے. علماء فرماتے لا یؤمنون یہ مضارع کا صیغہ ہے, یہ حال کا معنی بھی دیتا ہے, فیوچر, استقبال کا, مستقبل, فیوچر کا معنی بھی دیتا ہے. علماء فرماتے آج بھی مسلمان نہیں, قیامت تک مسلمان نہیں ہے. حتی یحکموک فیما شجر بینہم, کہ جب کوئی بات, کوئی جھگڑا پیش آ جاوے, کوئی جھگڑا پیش آ جاوے اور اللہ کے رسول کو حاکم بنا کر اللہ کے رسول کے فیصلے پر راضی نہ ہو, ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما, اور فیصلے پر راضی ہونے کے بعد دل میں کسی قسم کا کھوٹ نہ ہو, دل میں کسی, دیکھو اللہ کے رسول کے ظاہر سے بھی اللہ کے رسول کے فیصلے کو مانے, باطن کی بھی. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے باپ اپنی بیٹی کو جائیداد کا حصہ دیتا ہے, وراثت کا حصہ دیتا ہے, تو دل میں یہ سوچتا ہے کہ بھائی بیٹی کو دینے کی کیا ضرورت تھی, ہم نے بیٹی کی شادی کر دی, لیکن کیا کرے, اللہ کا حکم ہے, کیا کرے, نبی کا حکم ہے, اس وجہ سے دینا پڑتا ہے. نہیں,
ظاہر سے بھی اللہ کے رسول کے فیصلے کو مانے, باطن سے بھی اللہ کے رسول کے فیصلے کو مانے, جب جا کے وہ مومن. تو میرے دوستو بات ختم. اب بتاؤ ایک منافق مسلمان جو اللہ کے رسول کے ایک فیصلے کو نہیں مانتا, قرآن کریم اس کے بارے میں نازل ہوتا ہے اور قرآن کہتا ہے کہ یہ مسلمان نہیں ہے بلکہ یہ منافق ہے, یہ مومن نہیں ہے, یہ جہنمی ہے, اور آج کا مسلمان عشق رسول کا دعویٰ کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کا دعویٰ کرے, دین میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینکڑوں فیصلوں کو ٹھکراوے, پانچ وقت کی نماز پڑھنا حضور کا فیصلہ لیکن وہ نہیں مانتا, رمضان کے روزے رکھنا حضور کا فیصلہ لیکن وہ نہیں مانتا, مالدار زکات دینا حضور کا فیصلہ لیکن وہ نہیں مانتا, حج کرنا مالدار حضور کا فیصلہ لیکن وہ نہیں مانتا, حرام سے بچنا حضور کا فیصلہ لیکن وہ نہیں مانتا, حلال کی طرف متوجہ ہونا حضور کا فیصلہ لیکن وہ نہیں مانتا, نگاہوں کو راستے میں بچانا حضور کا فیصلہ لیکن وہ نہیں مانتا, بدکاری سے بچنا حضور کا فیصلہ لیکن وہ نہیں مانتا. تو جو دین رات میں اتنے سارے حضور کے فیصلے کو ٹھکرا ہے وہ کہاں کا مومن ہو سکتا ہے, بلکہ وہ تو منافقین کا بھی سردار ہو چکا ہے, وہ تو منافقین کا بھی باپ ہو چکا ہے. تو میرے پیارے دوستو آج سے کہہ دو, زور سے کہو انشاءاللہ, آج سے ہم نماز کی پوری پوری پابندی کریں گے انشاءاللہ. نماز کی پابندی کرو گے حضور سے محبت پیدا ہوگی, حضور کی محبت نماز کے بغیر نہیں آ سکتی ہے. کرو گے انشاءاللہ نماز کی پابندی, اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اور یہ جمعہ کا دن ہے, آپ نے سنا کہ حضور کے احسان اتنے ہیں, ان کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. تو جتنا بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک ہو سکے درود پاک کی بھی کثرت کریں گے انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.